سرگودا سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر سرگودا کے نواحی گاؤں چک نمبر 48 شمالی میں مسیحی بچے موسیٰ ولد عمران مسیح کو مسلم آباز نوجوان شہروز شاہ نے زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ اس موقع پر چیئرمین پاکستان منورٹیز الائنس طاہر نوید چودھری ایڈوکیٹ موقع پر پہنچ گئے اور متاثرہ خاندان کی مدیت میں مقدمہ درج کروایا اور تمام قانونی و مالی مدد کی یقین دہانی کروائی۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ پاکستان منورٹیز الائنس گھنونے واقعے کی بھرپور مزاحمت کرتی ہے اور متاثرہ خاندان کے ساتھ کھڑی ہے اور وعدہ کیا ہے کہ ملزم کو کڑی سے کڑی سزا دلوائی جائے گی تاکہ معاشرے سے ایسے ناسور لوگوں کا خاتمہ ہو سکے۔